الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لهم دار السلام عند ربهم وهو ولیهم بما كانوا يعملون ہم مسلمانوں کا مومنوں کا مقصود اور منشا یہ ہے کہ اپنے رب تعالیٰ کو ہم راضی کر لیں، اس کی قربت حاصل کر لیں، جس کے ذریعے سے ابدی جنت میں داخل ہو سکیں، اور اللہ تعالیٰ کی قربت، اللہ تعالیٰ کی معرفت اور پہچان کے ذریعے ہی ممکن ہے، جو دنیا میں اللہ تعالیٰ سے جتنے زیادہ اچھے تعلقات رکھتا ہوگا وہ آخرت میں اللہ تعالیٰ کے اتنے ہی زیادہ قریب ہوگا، اور اللہ تعالیٰ سے اچھے تعلقات کی بنیاد انسان کا اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی معرفت انسان کو حاصل ہوتی ہے ان ناموں سے جو رب العالمین نے اپنے تعارف کے لیے قرآن مجید میں بیان فرمائے ہیں۔ جو بھی انسان یہ چاہتا ہے کہ یہ جان سکے کہ اس کا پروردگار کون ہے، اس کا پروردگار کیا کر سکتا ہے، اس کی معرفت کیا ہے، اس کے اوصاف کیا ہیں، اسے اللہ تعالیٰ کے ناموں کی معرفت حاصل کرنا ضروری ہے، اور آج اللہ تعالیٰ کے ان ناموں میں سے ایک نام آپ کے سامنے واضح کرنا ہے جو قرآن مجید میں سورۃ الحشر کے آخری آیات میں، جہاں اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک ناموں کے حوالے سے تفصیلی تعارف دیا ہے، اس جگہ پر یہ نام مذکور ہے، وہ اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ اور جس نام کی ہم نے آج تھوڑی بہت وضاحت سمجھنی ہے وہ نام ہے السلام۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا نام ہے کہ جس کی تطبیق اور روحانیت ہمیں اپنے وجود پر محسوس کرنا ضروری ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ناموں پر ایمان لانے کے لیے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کو ان ناموں کے ذریعے سے پکارو، اور من احصاها دخل الجنہ، اللہ کے 99 نام جامع ترمذی کی حدیث صحیح حدیث ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے، جو ان ناموں کا احصاء کرتا ہے وہ جنت میں داخل ہوگا، اور ان ناموں کا احصاء، ان کو یاد بھی کرنا ہے، ان کو سمجھنا بھی ہے، اور ان ناموں کے اثرات کو اپنے وجود پر نمایاں بھی کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ السلام ہے، صحابہ کرام فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، جب یہ تشہد میں بیٹھتے تھے تو ہم التحیات جو پڑھتے ہیں اس سے پہلے یہ سلام پڑھا کرتے تھے، السلام علی عباد اللہ الصالحین، السلام علی اللہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب یہ بات علم میں آئی تو آپ نے فرمایا السلام علی اللہ، ان اللہ هو السلام،
یہ اللہ کے اوپر سلامتی ہو، اللہ تو خود سلام ہے، سلامتی تو اللہ کی طرف سے آتی ہے، لہذا یہ السلام علی اللہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یوں کہا کرو التحیات للہ والصلوات والطیبات، پہلے اپنا اخلاص ظاہر کرو کہ میری ہر قسم کی قولی فعلی بدنی مالی ہر عبادت میرے اللہ رب العالمین کے لیے، اس کے بعد جو سلامتیاں بھیجنی ہیں وہ اللہ کی خلق پر بھیجو، مخلوق پر بھیجو، جس میں انبیاء بھی ہیں، صالحین بھی ہیں، نیک لوگ بھی ہیں، ان پر سلامتیاں اللہ کی طرف سے نازل فرماؤ۔ تو اللہ تعالیٰ السلام ہے، جس کا سادہ سا مفہوم یہ ہے کہ وہ خود بھی ہر عیب اور نقص سے پاک ہے، ہر برائی سے پاک ہے، ہر وہ چیز جس کو انسان عیب سمجھے یا عیب قرار دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ اس عیب سے پاک ہے، ہر شرک سے پاک ہے، ہر اس کام سے پاک ہے جو انسان اس انداز میں سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف نسب کر کے منسوب کر کے اسے سمجھے کہ اللہ تعالیٰ یہ کام کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ السلام ہے کہ وہ سلامتیاں نازل فرماتا ہے، وہ سلامتیاں عطا کرتا ہے، وہ اپنے بندوں کو سلامتیاں دیتا ہے۔ وہ بندوں کو کس طریقے سے سلامتیاں دیتا ہے؟ اس کی دو سلامتیاں ہیں، بالجملہ دو سلامتیاں جس کی تفصیل ہے۔ پہلی سلامتی ہے یہدی باللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام ویخرجہم من الظلمات الی النور، اپنے بندوں کو وہ رہنمائی کرتا ہے، چلاتا ہے ان راستوں کے اوپر جو اللہ کو راضی کرنے والے ہیں، اور ان کی رہنمائی کرتا ہے سلامتی والے راستوں کی طرف۔ سبل السلام، جو بھی راستہ انسان کو سلامتی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ یہاں سلامتی سے کیا مراد ہے، تھوڑی دیر بعد اس کی وضاحت ہوگی انشاءاللہ۔ یہ جتنے راستے سلامتی کے ہیں، انسان جب ان راستوں پر چلتا ہے تو وہ سلامتی تک پہنچ جاتا ہے، وہ اللہ کے اس نام کی معرفت حاصل کر لیتا ہے، اس کے اثرات کو اپنے وجود پر لے آتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے السلام نام کے اندر موجود ہے۔ تو یہ سبل السلام کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے سلام، اس سے جو سبل السلام ہے، سبل السلام کیا ہے؟ سبل السلام ہر وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ نے سکون، اطمینان، عافیت ہماری زندگی میں رکھی ہے، اور اس کے لیے جو بھی راستہ متعین فرمایا ہے وہ انسان کے لیے سلامتی کا راستہ ہے، جس میں سب سے پہلے سلامتی کا راستہ وہ یہ ہے کہ جب بھی اپنے کسی مسلمان بھائی سے انسان ملے، ملاقات کرے، تو اس کو یہ سلامتی کی دعا دے، جس کو ہم بڑا ہلکا سمجھتے ہیں نا، یہ السلام علیکم، یہ جملہ ہماری زبانوں پر چونکہ بیٹھ گیا ہے، رائج ہو گیا ہے، کوئی بولتا ہے کوئی نہیں بولتا، یا آج کل ایک ترقی کا دور ہے، لوگ روشن خیال ہو رہے ہیں، تو کہیں پر یہ ہیلو ہائی میں بھی تبدیل ہو گیا ہے، لیکن یہ جملہ، یہ لفظ اپنی ذات میں ایک دعا ہے، اپنی ذات میں ایک عبادت ہے، وہ ان الفاظ میں سے جن کو متعبد بھی الفاظ ہی کہا جاتا ہے، وہ الفاظ جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے، اس کلمے کے ادا کرنے پر انسان کو اجر ملتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ جب انسان ایک دوسرے سے سلام کرتا ہے، تم جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک ایمان نہ لاؤ، اور ایمان تمہارا اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا حتی تحابو، جب تک آپس میں محبت نہ ہو۔ اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتم تحاببتم، کیا میں تمہیں ایک ایسی چیز کی طرف رہنمائی نہ کروں کہ اگر وہ کام تم کر بیٹھو تو تمہاری آپس کی دلوں کی رنجشیں ختم ہو جائیں اور ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہو جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشوا السلام بینکم، آپس میں سلام کو عام کر دو، پھیلا دو، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت بٹھا دے گا۔ یہ کیا مطلب ہے؟ آپ کو دوسرے انسان سے سلامتی نصیب ہو گئی، آپ نے جب کسی کو سلام کیا تو اس کے دل کے اندر جو آپ کے لیے کینہ تھا، بغض تھا، حسد تھا، وہ سلام کے ذریعے سے وہ ہلکا ہوگا، کم ہوگا، ختم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سلام کی برکت سے آپ کو محفوظ فرما لیا۔ یہ سلام کلمہ، یہ آپ کو بہت ساری شرور اور آفات سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ انسان جب اس طریقے سے السلام علیکم، اللہ کی طرف سے سلامتیاں ہوں تم لوگوں پر، اللہ تعالیٰ سلام ہے، اللہ تعالیٰ سلامتیاں عطا کرنے والا ہے، جب انسان اس انداز میں سلامتیوں کو عام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو پھر خود بھی سلامتی حاصل ہوتی ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا وَرُدُّوهَا، اسی لیے شریعت کا، قرآن مجید کا حکم ہے، جب تمہیں تحفے میں کوئی سلام پیش کرے تو پلٹ کر اس کا یہ تحفہ اسے واپس لوٹانا ہے، نہ یہ کہ واپس لوٹانا ہے، کوشش کرنا کہ اچھے طریقے سے لوٹانا۔ او ردوہا فحیو بی احسن امینا، اچھا سلام کر کے واپس لوٹاؤ یا اس جیسا ہی لوٹا دو، اس لیے کہ جب آپ نے کسی کو سلام کیا تو اب اس پر فرض ہو جاتا ہے،
اس آدمی پر فرض ہو جاتا ہے سلام کا جواب دینا، اور سلام کا جب جواب ملتا ہے فحیو بی احسن منہ، تو اس کو شریعت نے تعلیم دی ہے کہ اس سے بہتر سلام کا جواب دے، السلام علیکم، علیکم السلام ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ مثل مثل ہو گیا، برابر برابر ہو گیا۔ یہ جب ایک دوسرے پہ ہم سلامتیاں دعائیہ کلمات بانٹتے پھریں گے تو کیسے سلامتی عام نہیں ہوگی؟ اللہ سے آپ کوئی چیز مانگ رہے ہیں، آپ کو کیسے وہ سلامتی اللہ کی طرف سے نصیب نہیں ہوگی؟ یہ پہلا سبل السلام ہے۔ دوسرا سبل السلام کیا ہے؟ دوسرا سبل السلام ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے اس فرمان میں بیان فرمایا ہے، جس میں آپ نے لفظ سلامتی، جو ہم اردو میں سلامتی کہتے ہیں، جس کا عربی میں مادہ ہے سین لام اور میم، سلیمہ، المسلم من سلیم المسلمون من لسانہ ویدہ، کامل مسلمان وہ ہے، پکا مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے۔ جو یہ سلامتی بانٹتا ہے، جو دوسروں کو محفوظ رکھتا ہے، جو دوسروں کو عافیت دیتا ہے، جو دوسروں کو سکون دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی اسے ملتی ہے۔ جو اللہ کے اس دین کو نافذ کرتا ہے، اللہ کے اس منہج کو نافذ کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے اسے زندگی گزارنے کے لیے، کیسے ممکن ہے کہ اس کی زندگی میں سلامتی نہ ہو؟ کیسے ممکن ہے کہ اس کی زندگی کے اندر آفات سے، مشکلات سے، پریشانیوں سے بچنے کا حل موجود نہ ہو؟ ہاں، سلامتی کا یہ معنی نہیں ہے کہ آپ کے اوپر کوئی تکلیف نہیں آئے گی، سلامتی کا معنی نہیں ہے کہ آپ پریشان نہیں ہوں گے، سلامتی کا معنی نہیں ہے کہ آپ تکلیف اور پریشانیوں میں مبتلا ہو کر نہیں گزریں گے۔ یہ تو اللہ کا وہ معاملہ ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے سب سے پیارے اور محبوب بندوں کو گزارا ہے، کیونکہ آزمائشیں دے کر، تکلیفیں دے کر، وہ ان عظم الجزاء مع عظم البلاء، جس کو اونچے مقامات سے نوازنا ہوتا ہے اس کو اتنا ہی آزماتا ہے، لیکن سلامتیوں میں رکھتا ہے، آزمائشوں میں، تکلیفوں میں، پریشانیوں میں سلامتی میں رکھتا ہے۔ اس میں تکلیف ایسی نہیں ہوتی جو انسان کی طاقت سے بڑھ کر، اس میں پریشانی ایسی نہیں ہوتی جو انسان کی زندگی خراب کر دے، جو انسان کو اللہ سے دور کر دے۔ سب سے بڑی سلامتی یہ ہے کہ آپ اللہ کے دین کو اپنی زندگی پر، اپنے وجود پر، اپنے گھر بار پر، اپنے کاروبار پر نافذ کر دیں، پھر ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی زندگی میں سلامتی نہ ہو۔ جو انسان کاروبار شرعی طریقے سے کرتا ہے، حلال اور حرام کی تمیز کرتا ہے، جو انسان لین دین کے اندر حلال اور حرام کی تمیز کرتا ہے، اپنے مال کو زکوٰۃ ادا کر کے پاک صاف رکھتا ہے، اپنے وجود کو حلال اور حرام کی تمیز کے ساتھ کھلاتا ہے، اپنے وجود کے ڈھانپنے کے لیے حلال اور حرام کی تمیز کا اعتبار کرتے ہوئے اپنے وجود کو ڈھانپتا ہے، پھر وہ انسان کیسے سلامتی میں نہ ہو؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے منہج کو، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے طریقے کو، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو اس نے اپنے وجود پر نافذ کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی کیسے نہ آئے؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ یہ وہ سبل السلام ہے جسے آپ نے اور میں نے حاصل کرنا ہے۔ اس راستے پر چل کر، لفظ السلام علیکم اور پھر یہ سلامتی والا راستہ، پھر آپ کی زندگی میں سلامتی ہی سلامتی ہوگی۔ جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے السلام، کے وہ سلامتی عطا کرنے والا ہے، وہ سکون عطا کرنے والا ہے، وہ اطمینان عطا کرنے والا ہے۔ تیسرا جو سبل السلام ہے، جو سلامتی کا راستہ ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ سے یہ سلامتی کا تقاضا کرنا، اس سلامتی کو مانگنا، اس سلامتی کا سوال اللہ کے آگے ہاتھ پھیلا کر کرنا۔ اور یہ کس طریقے سے ہوتا ہے؟ یہ اس طریقے سے ہوتا ہے جب ہم سلام پھیرتے ہیں، نماز ختم کرتے ہیں، تو ایک دعا ہم سب پڑھتے ہیں جس میں اللہ کے نام ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام۔ اے اللہ، تو سلام ہے، یعنی خود بھی ہر قسم کے نقص اور عیب سے پاک ہے، تیرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور اللہ تو ہی سلامتیاں عطا کرنے والا ہے، ومنک السلام، سلامتی بھی تیری طرف سے ہے، تبارکت یا ذوالجلال والاکرام، اللہ تو بابرکت ذات ہے۔ آپ اللہ سے سوال کرتے ہیں، آپ اللہ سے مانگتے ہیں، جب چاند دیکھتے ہیں، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلام، اے اللہ یہ چاند جو آج نکلا ہے ہمارے اوپر، طلوع ہوا ہے، نیا پہلے مہینے کا پہلی رات کا چاند ہے، نیا مہینہ شروع ہو رہا ہے، اس کو امن و امان کے ساتھ ہم پر طلوع فرما، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرمائے۔ یہ سلامتی اللہ سے مانگنی پڑتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب یہ پل صراط رکھا جائے گا جس کے اوپر سے ہر انسان گزر کر جائے گا، یہ یعنی تحلت قسم کے لیے بعض روایت میں الفاظ آتے ہیں، ہر انسان جس نے جنت میں ڈائریکٹ جانا ہے، بغیر حساب و کتاب کے جانا ہے،
وہ بھی اس پل صراط سے گزر کر ہی جائے گا، کوئی انسان اس پل صراط سے گزرے بغیر نہیں جائے گا، اور یہ پل صراط قائم ہی جہنم کے اوپر ہے۔ تو یہ جو جہنم وَإِن مِنكُم إِلَّا وَارِدُها، یہ جو جہنم کے اندر ورود ہے، یہ تحلت قسم کے لیے ہر انسان کا ہوگا، اس پل صراط سے ہر انسان گزرے گا، اس کی کیفیات آپ سنتے رہتے ہیں اس پل صراط کی۔ فرمایا کہ کوئی شخص جرت نہیں کر پائے گا کہ اس پل صراط کو عبور کر سکے۔ فَأَكُونُ أَوَّلَ مَن، پہلا آدمی میں ہی ہوں گا جس پل صراط کو عبور کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلا آدمی میں ہی ہوں گا، اور میں بھی جس انداز میں اس پل کو عبور کروں گا وہ میری زبان پر بھی یہی الفاظ ہوں گے، اللہم سلم سلم، اے اللہ سلامتی چاہیے، اے اللہ سلامتی کے ساتھ اس پل کو عبور کروا دینا۔ تو کوئی بھی موقع زندگی کا ایسا آئے، ہر نماز کے بعد جب آپ یہ دعا کرتے ہیں اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذی الجلال والاکرام، زندگی کے اور موقع پر جب اللہ سے سلامتی مانگتے ہیں تو اس شعور کے ساتھ اللہ سے مانگیے کہ اللہ تعالیٰ واقعتاً آپ کو سلامتی عطا کرنے والا وہ اکیلا ہے، کیونکہ اس نام کا جو سب سے پہلا اور سب سے بڑا اثر ہوتا ہے انسان کے وجود پر وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کا ہے کہ سلامتی آتی ہی اللہ کی طرف سے ہے، اطمینان آتا ہی اللہ کی طرف سے ہے۔ آپ اور میں سب لوگ یہاں بیٹھے ہیں، ابھی مہینے بھر پہلے میرا خیال ہے شاید اس سے بھی کم عرصہ ہوا ہو، تقریباً ہر تیسرے چوتھے دن ایک خبر آتی تھی کسی مارکیٹ میں آگ لگ گئی، ایسا ہی تھا نا، کچھ ہفتہ دو ہفتے تک یہ سلسلہ چلتا رہا، کچھ مارکیٹوں میں آگ لگی۔ آپ کی بھی کسی کی دکان ہوگی، کسی کا کاروبار ہوگا، کسی کا دفتر ہوگا، آپ کی دکان کو اللہ نے محفوظ رکھا، اللہ ہم سب کی آگے بھی حفاظت فرمایا جان مال کی، کسی کی دکان میں آگ لگی، آپ کی دکان محفوظ رہی، کس بنیاد پر؟ اگر دنیاوی اسباب کے حساب سے دیکھیں تو کس بنیاد پر؟ جی شارٹ سرکٹ ہوا تھا، جی وہاں پر یہ مسئلہ تھا، وہاں پر یہ سارے مسئلے ہیں، میری دکان کے اندر بھی، میری مارکیٹ کے اندر بھی موجود ہیں، حفاظتی اقدامات میرے پاس بھی وہ نہیں ہیں، میں یہاں بیٹھا ہوں، پیچھے میرے گھر کی حفاظت کرنے والا، میرے آل اور اولاد کی حفاظت کرنے والا، میرے کاروبار کی کام کاج کی حفاظت کرنے والا بھی وہی ہے، اتنے اطمینان سے جو میں یہاں بیٹھا ہوں۔ میں جب اس مسجد کے اندر آتا ہوں، نماز ادا کرتا ہوں، تو سب سے زیادہ فکر مجھے اب کس چیز کی ہونی چاہیے؟ وہ تو حفاظت چل رہی ہے نا، سب سے زیادہ مجھے فکر اس سلامتی کی ہونی چاہیے جو سلامتی ضروری ہے میرے ایمان کے لیے، کیونکہ شیطان سب سے زیادہ آپ کے اور میرے ایمان پر حملہ آور ہوتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا۔ لوگ جب دین پر تبصرہ کرنا شروع ہوتے ہیں، اپنی آرا دینا شروع ہوتے ہیں، اپنے افکار سے گفتگو کرتے ہیں، ان کو لگتا ہے ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت ہی اچھی رائے پیش کی ہے، بہت ہی خوبصورت بات کی ہے، بہت ہی بہترین تجویز دی ہے، بہت ہی بہترین رائے ہے، یہ ہمارے ایمان کو کس طریقے سے نگل رہی ہوتی ہے، اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر ہم کھو دیتے ہیں اور اس کام میں آگے بڑھ جاتے ہیں۔ عمل صالح جب ہم کرتے ہیں، اس کی سلامتی، اس کو محفوظ رکھنا، اس کی فکر ہم چھوڑ دیتے ہیں، میری کوئی نیکی ہے کس طریقے سے میں اسے برباد کرتا ہوں لوگوں کو بتا کر کے، میں اتنا بڑا نیک پاک باز، لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے والا، فلاں جگہ کی تعمیرات میری بنائی ہوئی ہیں، فلاں مسجد ہے، فلاں مدرسہ ہے، فلاں ہسپتال ہے، فلاں غریبوں کے لیے یہ راشن کی تقسیم ہے، ہر سال کے حج ہیں، سال کے کئی کئی عمرے ہیں، یہ جب میں لوگوں کو فخری انداز میں بیان کر رہا ہوتا ہوں، یہ میرا عمل صالح کی سلامتی ختم ہو رہی ہوتی ہے۔ اللہ سے جب یہ سلامتی مانگے تو ان تمام چیزوں کی سلامتی مانگے، اور پھر اس کے بعد مطمئن ہو جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو سلامتی عطا کر دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ سبل السلام دکھا دیا۔ اور جو دوسری چیز میں نے کہا تھا سلامتی، وہ آخری چیز ہوتی ہے سلامتی، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے، لہم دار السلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون، یہ دوسری سلامتی جنت ہے، دار السلام، اللہ نے اس جنت کا نام ہی دار السلام رکھا ہے۔ کیوں رکھا ہے؟ جب آپ اس جنت میں داخل ہوں گے، سلام قولا من رب الرحیم، سورہ یاسین میں اللہ کی طرف سے آپ کو رب رحیم کی طرف سے سلام پیش کیا جائے گا، قولی صورت میں آپ کو یہ سننے کو ملے گا اللہ کی طرف سے لفظ سلام، اور حقیقت میں آپ کو جنت کے اندر سلامتی نصیب ہوگی، وہ دار السلام ہے، اس سلام تک رب تعالیٰ نے آپ کو پہنچانا ہے۔ اس جنت میں سلامتی کیا ہے؟ اس جنت کی سلامتی یہ ہے کہ اس جنت میں آپ میں کسی بھی نعمت کے زوال کے حوالے سے پریشان نہیں ہوں گے، نہ اپنے ختم ہونے کے حوالے سے، نہ اپنے زوال، اور نہ کسی بھی نعمت کے زوال کے حوالے سے۔ یہ جو ہے نا جنت کا جو سلام ہے، لہم دار السلام عند ربہم، یہ جو دار السلام ہے اس کے لیے سبل السلام ہے، یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام،
جو اس سبل السلام پر چلتا ہے اس کے لیے دار السلام ہوتا ہے، اور یہ عطا کرنے والا، یہ سلام لفظی ماخوذ ہے اللہ تعالیٰ کے اس نام سے جو آپ اور میں بولتے ہیں، اللہم انت السلام و منک السلام کے اندر، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ہی سلامتیاں عطا کرنے والا ہے۔ اب آپ دیکھتے جائیے آپ کو اور مجھے جنت میں پہنچانے والا سلامتی تک کون ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور معروف حدیث جو آپ بارہا سنتے ہیں کہ کسی شخص کا عمل بھی اس کو جنت میں نہیں پہنچا سکتا، کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے کہ جو اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں داخلے کا حقدار ہو۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیا آپ بھی ایسا ہی ہے معاملہ کہ آپ بھی عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جائیں گے؟ فرمایا اگر اللہ نے مجھے ابھی اپنی رحمت میں نہ ڈھانپا تو میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ یہ جو جنت آپ کو، دار السلام جو آپ کو مل رہی ہے، یہ سبل السلام پر چلنے کی بنیاد پر مل رہی ہے، اور سبل السلام پر چل کر آپ اللہ کی رحمت تک پہنچتے ہیں۔ یہ اللہ کا خاص فضل ہے، یہ اللہ کی خاص عطا ہے جو اللہ تعالی ہم سب کو عطا کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے ذکر کیا تھا ایک بات درمیان میں کہ پریشانیوں کا، مشکلات کا اور تکلیفات کا آنا اس بات کی مخالفت نہیں ہے کہ آپ سلامتی میں نہیں ہیں، سلامتی ہے کہ ان تکلیفات میں، پریشانیوں میں، مصیبتوں میں آپ سلامت رہ جائیں۔ بیماری کا آنا سلامتی کے مخالفت میں نہیں ہے، لیکن بیماری آ کر چلی جائے یہ اللہ کی طرف سے سلامتی ہے۔ بیماری آ کر اللہ نے آپ کو اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہیں رکھا، بیمار رہ کر بھی آپ اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، بیمار رہ کر بھی آپ صبر کر رہے ہیں، یہ سلامتی ہے۔ یہ سلامتی اللہ تعالیٰ نے اپنے بڑے بڑے بندوں کو عطا کیے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جناب ابراہیم علیہ السلام، وقت نہیں ہے، اگر آپ ان کی زندگی کو مختصراً دیکھ لیجئے اور تفصیل آپ سماعت فرماتے رہتے ہیں، کون سا ایسا موقع تھا کہ اللہ نے ان کو آزمایا نہیں، آخری لمحے تک، آخری موقع تک، اور پوری آزمائش کرنے کے بعد، پوری طرح سے آزمانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو آخری وقت میں اپنی طرف سے سلامتی عطا کی۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سلامتی کے اسلوب میں بیان فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اللہ نے ان کو بڑی بڑی آزمائشوں سے گزارا تھا، بڑی بڑی آزمائشوں سے گزارا تھا، اور ہر آزمائش میں پورا اترے تھے، ہر آزمائش میں پورا اترے تھے۔ دل پر پتھر رکھ کر پوچھئے اپنے آپ سے کہ کوئی شخص اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ کوئی شخص جنگل کے اندر جہاں کوئی بیوادن غیری دی زرعین، ایسی وادی جہاں پر کوئی پتہ نام کی چیز نہیں ہے، وہاں پر جا کر اپنے بیٹے اور بیوی کو اکیلا چھوڑ کر آ جانا؟ اللہ تعالیٰ نے یہ کونی آزمائشیں ان کو دی، شرعی حکم بھی دیے، بیت اللہ کی تعمیر بھی ان سے کروائی، بیت المقدس بھی ان کے زمانے میں ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کے ذریعے سے تعمیر ہوا، لوگوں کو حج کے لیے ندا دو، یہاں پر لوگ حج کرنے کے لیے آئیں گے، یہ سارے کام انہوں نے کیے۔ ان آزمائشوں میں آخری آخری لمحے تک آگ میں ڈلوایا گیا، آگ میں ڈلوا کر بھی حسبنا اللہ ونعم الوکیل، آخری بھروسہ بھی اللہ پر تھا، اللہ نے سلامتیاں کی، فانجاہ اللہ من النار، اللہ نے ان کو اس آگ سے بچایا، جس آگ میں ڈالا پوری قوم نے مل کر، اللہ نے ان کو اکیلے کو بچا لیا۔ یہ ہے وہ سلامتی جو انسان کو عطا ہوتی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ جو سلامتی کا مفہوم جو میں سمجھانا چاہتا ہوں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال انی جاعلک للناس اماما، اس کے بعد اللہ نے فرمایا ان تکلیفوں سے گزار کر کہ اب ہم تمہیں امامت عطا کر رہے ہیں، امامت نبوت کی، امامت قیادت کی، اب تم امام ہو۔ اتنی آزمائش گزر کر، میں نے حدیث پیش کی تھی، ان عظم الجزا ما عظم البلا، اللہ تعالیٰ نے جتنا بڑا مقام دینا ہوتا ہے اتنی زیادہ آزمائشیں آتی ہیں، اور جو ان آزمائشوں میں پورا پورا اتر جاتا ہے، فمن رضی فلہ الرضا، جو راضی ہو جاتا ہے اللہ اس سے راضی، جو اللہ سے ناراض اللہ اس سے ناراض۔ اللہ کی آزمائشوں پر پوری خاموشی کے ساتھ، اس پوری یقین کے ساتھ کہ اللہ سلامتی دینے والا ہے، اللہ نے آخر میں آ کر دنیا کے اندر ہی ان کو امامت عطا کی۔ انہوں نے کہا اللہ صرف مجھے نہیں، میری اولاد کو بھی، وہ سلامتی میری اولاد کو بھی ملے۔ اللہ نے فرمایا ملے گی، قال لا ینال وحد الظالمین، لیکن جو تمہاری اولاد میں ظالم ہوں گے آگے نسلوں میں، ان کو نہیں ملے گی۔ اور اللہ نے اعزاز دیا، سورہ عنکبوت کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا کہ وجعلنا فی ذریته النبوۃ والکتاب، اللہ تعالیٰ نے پھر انہی کی اولاد میں، ابراہیم علیہ السلام کے بعد اتنی آزمائشوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ مقام دیا کہ اب انہی کی اولاد میں
آگے کوئی بھی اس دنیا کے اندر اگر نبی آئے گا تو انہی کی اولاد میں آئے گا، کوئی کتاب اگر نازل ہوگی تو انہی کی اولاد میں نازل ہوگی، اس سے پہلے دنیا کے مختلف خطوں میں مختلف علاقوں میں انبیاء پیغمبر رسول کتابیں آتی رہیں، ابراہیم علیہ السلام کے بعد انہی کی نسل میں یا بنی اسرائیل میں رہے انبیاء یا آخری نبی جناب محمد رسول اللہ بنی اسماعیل میں سے آئے. آزمائشیں آنا، تکلیفیں آنا، اس کے اندر سلامتی کا راستہ ڈھونڈنا، اس کے بعد جو انسان کو سلامتی ملتی ہے اللہ کی طرف سے، اللہ جو سلامتی پھر بندے کو دیتا ہے، جو سلامتی عطا کرتا ہے، وہ سلامتی انسان کے تصور سے باہر ہوتی ہے. اس لیے تکلیفوں کے آنے سے، مصائب کے آنے سے، پریشانیوں کے آنے سے اپنے ایمان کو اس انداز میں کمزور نہ کیجئے، اور لفظ اللہ کے اس نام کو السلام کو بھولیے نہیں، کیونکہ وہ السلام ہے، وہ سلامتیاں دیتا ہے، وہ سلامتیاں عطا کرتا ہے، لیکن اس کے سلامتیوں کے راستے تھوڑے سے مختلف ہیں. کچھ ہمیں حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اور کچھ وہ اپنے کونی معاملات سے جو کائنات کا سسٹم چلانے کے لیے آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، ہمیں بھٹی میں ڈال کر کندن بنا کر جب وہ نکالتا ہے، اس کے بعد جو وہ سلامتیاں دیتا ہے وہ انسان کی سوچ سے باہر ہوتی ہیں، کیونکہ بعض اوقات انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ اسے سلامتی عطا ہو. یہ سلامتی بڑی قیمتی چیز ہے، جب وہ اس قابل نہیں ہوتا، تکلیفوں میں آتا ہے، پریشانیوں میں آتا ہے، ادھر ادھر بھاگتا ہے، کوئی دکان پہ دھاگا لٹکا لیتا ہے، کوئی تعویز باندھ لیتا ہے، کوئی گھوڑے کی نال لٹکا لیتا ہے، کوئی اور لوح قرآنی کے نام سے کوئی لوح لٹکا لیتا ہے، کوئی دوسری چیزیں لا کر لٹکا لیتا ہے. یہ جو ادھر ادھر کے راستے جو اس نے تلاش کیے، ان راستوں کے اندر جا کر جو اللہ کی طرف سے السلام جو معنی اور مفہوم تھا، اکیلا اللہ انسان کو سلامتی دینے والا ہے، وہ مفہوم اس کے دل و دماغ سے نکل گیا. اب اس کا ایمان وہ ایمان نہیں رہا، اب اس کی وہ کیفیت نہیں رہی. اب یہ جس وادی میں جا کر بھٹکتا ہے، بھٹکتا رہے، جس جگہ جا کے ٹکرے مارتا ہے، مارتا رہے، اب وہ سلامتی جو اللہ کی طرف سے حاصل ہونی تھی وہ نہیں ہوگی. اور آخری جو سلام تھا، جو جنت میں پہنچ کر انسان کو اللہ کی طرف سے سلامتی کا اعزاز ملنا تھا، اللہ کی طرف سے سلام سننا تھا، فرشتوں کی طرف سے روح نکلتے ہوئے سلام کو اس نے سننا تھا، وہ سارے سلام کے درجوں سے جس جس قدر اس کا ایمان کمزور ہوگا، اس طرح سے اس کو وہاں وہاں کمزوری اپنے سلامتی کے اندر نظر آئے گی. اللہ تعالی ہم سب کو یہ سلامتی عطا فرمائے، اس لفظ کے، اس اللہ کے نام کے معنی اور مفہوم کو سمجھنے کی توفیق دے، اور اس کے اثرات کو اپنے وجود پر لانے کی توفیق دے. اس نام کے تقاضے جو ہیں، جو ہم سے یہ نام تقاضا کرتا ہے، اس نام کے اثرات کے حصول کے لیے ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ علی احسانہ والشکر له علی توفیقہ وامتنانہ، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له تعظیما لشانہ، واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ الداعی الی رضوانہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ واخوانہ وسلم تسلیما کثیرا. اما بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ انسان، صحیح بخاری کی حدیث ہے، مومن نہیں ہے، وہ انسان اللہ کی قسم مومن نہیں ہے، وہ انسان مومن نہیں ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کون سا آدمی مومن نہیں ہے، آپ نے فرمایا وہ آدمی کہ جس کی اذیتوں سے، تکلیفوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں ہے. یہ جو سلامتی کے راستے آپ کے سامنے بیان ہوئے، ان تمام راستوں کے اندر ایک یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب تک آپ اللہ کے بندوں کو تکلیف دیتے رہیں گے، پریشان کرتے رہیں گے، وہ کسی بھی نوعیت میں ہو، اور جو جتنا قریبی ہوگا اس کو اگر اذیت دیں گے تو اللہ کی طرف سے سلامتی اتنی ہی زیادہ جلدی ختم ہوگی. لہذا اگر سلامتی اللہ کی طرف سے چاہتے ہیں، عافیت اللہ کی طرف سے چاہتے ہیں، تو اپنے آپ کو خود سلامتی والا بنائیے. اپنے شر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا، اپنے شر سے اپنے آس پاس کے لوگوں کو، پڑوسیوں کو، رشتہ داروں کو، اقارب اور اعزاء کو، ان کو محفوظ رکھنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے اگر اللہ کی طرف سے ہم سلامتیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں. اللہ ہمارے ایمان کو سلامتی والا ایمان بنا دے، ہمارے اعمال کو سلامتی والے اعمال بنا دے. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں دار السلام میں سلامتی کے ساتھ داخلہ عطا فرمائے. یہ اعلان ہے کہ خون کے حوالے سے انشاءاللہ اسی مسجد میں آپ کے انڈس ہاسپٹل کی طرف سے اتوار والے دن صبح 11 بجے سے شام 4 بجے تک بلڈ کیمپ لگے گا انشاءاللہ، جس میں مرد و خواتین دونوں ہی خون عطیہ کر سکتے ہیں، دونوں کے لیے الگ الگ انتظام ہوگا انشاءاللہ. اور اس حوالے سے جو این آئی بی ڈی ہاسپٹل ہے، اس میں بھی ایک صاحب کو خون کی اشد ضرورت ہے. ہاسپٹل اور کیمپ دونوں جگہ پر ان کے لیے خون دیا جا سکتا ہے. اعلان کا ساتھی کا کافی دفعہ ہے،
غالباً ان کا کینسر کا معاملہ ہے اور ان کو کافی زیادہ خون کی اشد ضرورت ہے، تو ایک کیمپ یہاں پر ہوگا. جو بھی ساتھی اس حوالے سے تفصیلات جاننا چاہیں مزید تو وہ صادق صاحب سے رابطہ کر لیں انتظامیہ کے، اور تمام ساتھی اس میں کوشش کریں، کیونکہ یہ نہ کوئی کاروبار ہے اور نہ کوئی بیع ہے، کیونکہ یہ چیز انسان شرعی اعتبار سے خون کہیں سے خرید نہیں سکتا. تو انسان محتاج ہے، ضرورت مند ہے، اس کی زندگی کی بقا اسی پر ہے، اور ہم اگر اس صلاحیت میں ہیں کہ ہدیہ کر سکتے ہیں، کسی کے کام آ سکتے ہیں اپنے اس انداز سے، تو انشاءاللہ اس بھائی کے ضرور کام آئے. اللہ تعالیٰ آپ کی محنت و قبول فرمائے. ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على